बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। यौम आशूरा के रोज़ा के बारे में अल्लाह के प्यारे महबूब हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जो इरशाद फरमाया और इस रोज़े के बारे में जो फजीलत अता फरमाई, इस रोज़े की फजीलत बहुत ज़्यादा है, इसका सवाब बहुत ज़्यादा है। 10 मुहर्रमुल हराम का रोज़ा। अल्लाह के प्यारे महबूब हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जिस वक़्त मदीना तैयबा के अंदर तशरीफ़ लाए तो यहूदियों को देखा कि वो 10 मुहर्रमुल हराम का रोज़ा रखते हैं, यौम आशूरा का रोज़ा रखते हैं। तो अल्लाह के प्यारे महबूब ने इरशाद फरमाया, भाई तुम 10 मुहर्रम का रोज़ा क्यों रखते हो? उन्होंने आगे से अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, हम इसलिए रोज़ा रखते हैं कि इस दिन अल्लाह पाक ने हमारे नबी मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को फ़िरऔनियों से नजात अता फरमाई। मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को रब्बुल जलाल ने फ़तह अता फरमाई और मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कौम को रब्बुल जलाल ने जब फ़तह अता फरमाई, फ़िरऔनियों को गर्क किया, तो हम उस दिन के शुक्राने के लिए हम 10 मुहर्रमुल हराम का रोज़ा रखते हैं। और ये भी याद रखें कि 10 मुहर्रमुल हराम का दिन तारीख़ इस्लाम से पहले ये बहुत बड़ी अहमियत का हामिल था। इस दिन अल्लाह तबारक तआला ने बेशुमार अंबिया कराम के ऊपर अपने फजल व करम को नाज़िल फरमाया। तो जब इतना कहा कि अल्लाह तबारक तआला ने मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम और उनकी कौम को फ़िरऔनियों से निजात अता फरमाई, फ़िरऔन और फ़िरऔन के जो साथी थे उनको रब्बुल जलाल ने पानी के अंदर गर्क किया, तो अल्लाह के प्यारे महबूब हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तो फिर मूसा तुम्हारी निस्बत हम मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़्यादा करीब हैं। तो आपने ख़ुद भी रोज़ा रखा 10 मुहर्रमुल हराम का और अपने सहाबा कराम को भी 10 मुहर्रमुल हराम का रोज़ा रखने का अल्लाह के प्यारे महबूब ने हुक्म भी इरशाद फरमाया। और एक रवायत के अंदर आता है कि जब बंदा 10 मुहर्रम का रोज़ा रखता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसको इतना सवाब अता फरमाता है, इतना सवाब अता फरमाता है, जैसा कि अल्लाह के प्यारे महबूब ने इरशाद फरमाया कि जब आदमी 10 मुहर्रम का रोज़ा रखता है तो 1 साल पहले के रब्बुल जलाल गुनाहों को मुआफ़ फरमा देता है। और एक रवायत के अंदर आता है कि अल्लाह के प्यारे महबूब ने इरशाद फरमाया, जब बंदा 10 मुहर्रम का रोज़ा रखता है तो अल्लाह तबारक व तआला एक रोज़ा रखने की वजह से 1 साल पहले के जो बंदे ने गुनाह किए होते हैं वो गुनाह इस रोज़े का कुफारा बन जाता है। यानी बंदे ने जितने गुनाह होते हैं ये रोज़ा उन गुनाहों का कफ़ारा बन जाता है। अल्लाह तबारक व तआला बंदे के गुनाहों को मुआफ़ फरमा देता है। और ये भी याद रखें, गुनाह सगीरा हो, गुनाह कबीरा ना हो। कबीरा गुनाह तो अल्लाह तबारक व तआला जब चाहे जिस वक्त चाहे अल्लाह पाक मुआफ़ फरमा देगा, लेकिन गुनाह सगीरा की बात है। सगीरा गुनाह अल्लाह तबारक व तआला गुनाहों को मुआफ़ फरमा देता है। अगर अल्लाह चाहे तो अपनी रहमत कामना से कबीरा गुनाहों को भी अल्लाह तबारक व तआला मुआफ़ फरमा दे सकता है। वो रब्बुल जलाल जिस अंदाज में चाहता है उसी अंदाज में करता है। और एक रवायत के अंदर आता है कि अल्लाह के प्यारे महबूब ने इरशाद फरमाया, इससे कबल एक बात हो गई थी तो अल्लाह के प्यारे महबूब की बारगाह के अंदर सवाल किया गया, या रसूल अल्लाह, हम जब भी कोई काम करते हैं ये यहूदी लोग हमें ताना देते हैं। वो कहते हैं कि जब तुम्हारा इस्लाम नया है, जब तुम्हारा दीन नया है, तुम्हारा पैगंबर एक अलग है, तो फिर हर बात के अंदर तुम हमारी इत्तिबा क्यों करते हो? अल्लाह के प्यारे महबूब ने जब ये बात सुनी तो सरकार ने इरशाद फरमाया, अब तुम यहूद की मुखालफत करो। अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, कैसे मुखालफत करें? तो सरकार ने इरशाद फरमाया कि वो इससे कबल एक और बात हुई थी
اور صحابہ نے عرض کیا رسول اللہ یہ لوگ اس انداز میں کہتے ہیں کہ ہم بھی پگڑی باندھتے ہیں اور تم بھی پگڑی باندھتے ہو، تمہارے اور ہمارے درمیان تو فرق ہی کوئی نہیں، ہم بھی 10 محرم کا روزہ رکھتے ہیں، تم بھی 10 محرم کا روزہ رکھتے ہو، تمہارے اور ہمارے درمیان فرق تو ہے نہیں۔ تو اللہ کے پیارے محبوب نے ارشاد فرمایا اب تم یہود کی مخالفت کرو۔ عرض کی یا رسول اللہ کیسے مخالفت؟ فرمایا یہودی لوگ فقط پگڑی باندھتے ہیں اور تم پگڑی کے نیچے ٹوپی پہنو تاکہ یہود کی مخالفت ہو جائے۔ اور پھر فرمایا یہودی 10 عاشورہ یعنی عاشورے کے دن 10 محرم الحرام کے دن ایک روزہ رکھتے ہیں، اگر اللہ نے چاہا تو اگلے سال میں 9 کا بھی روزہ رکھوں گا۔ تو جب اتنا کہا تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو رب ذوالجلال نے اگلے سال اپنے پاس بلا لیا۔ تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ہمیں بھی اس حدیث مبارکہ کے اوپر عمل کرنا چاہیے۔ اگر ہم نے 10 محرم کا روزہ رکھا ہے تو 10 کے ساتھ ہم 9 محرم کا بھی روزہ رکھیں، اگر 9 کا نہیں رکھ سکے تو پھر 10 کے ساتھ 11ویں کا بھی ہم روزہ رکھیں تاکہ اللہ کے نبی کے فرمان کے اوپر ہمارا عمل ہو جائے۔ اگر کوئی بندہ ایک دن کا روزہ رکھ لیتا ہے تو یہ نفلی روزہ ہے، ایک دن کا بھی روزہ رکھ لے گا تو اللہ کی بارگاہ میں اس کو ثواب پورے کا پورا ثواب پہنچے گا، یعنی اس کے 1 سال پہلے کے گناہ رب ذوالجلال اس روزے کے تصدق سے معاف فرما دے گا۔ تو یہ دن بڑا عظمت والا ہے، اسلام سے پہلے بھی اس دن کو خاص فضیلت حاصل تھی، اسلام کے اندر بھی اس دن کو خاص فضیلت حاصل ہے۔ تو اس دن ہم کثرت کے ساتھ عبادت کریں، یعنی قرآن کریم کی تلاوت ہے، ذکر و اذکار ہے، درود پاک ہے، جو بھی آپ کو آتا ہے، روزہ بھی رکھیں تاکہ اللہ کے پیارے محبوب کی سنت ادا ہو سکے، اور روزے کے ساتھ ساتھ آپ ذکر و اذکار بجائے آپ فالتو ٹائم پاس کریں، فالتو گفتگو کے اندر آپ ٹائم پاس کریں، اس سے بہتر ہے کہ آپ اس دن روزہ بھی رکھیں اور روزے کے ساتھ ساتھ اللہ کا ذکر بھی سارا دن ہوتا رہے، تاکہ رب ذوالجلال ہمیں روزے کے ساتھ ساتھ کامل پورا دن اپنی یاد کے اندر گزارنے کا بھی اللہ تبارک تعالیٰ ثواب عطا فرمائے۔ تو اس دن ہمیں سب کو اللہ تبارک تعالیٰ روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو ہمارے ساتھ ہم سے برائیاں ہو جاتی ہیں، خرافات ہو جاتی ہیں، اللہ تبارک تعالیٰ سب کو معاف فرمائے، کیونکہ اس دن اللہ پاک نے اپنے انبیاء کرام کے اوپر بھی اپنے انعامات نازل فرمائے۔ بے شمار انبیاء کرام ہیں جن کے اوپر اللہ تبارک تعالیٰ نے 10 محرم الحرام کو ہی اللہ تبارک تعالیٰ نے انعامات نازل فرمائے تھے۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ کی بارگاہ میں یہ دن 10 محرم کا بڑی فضیلت والا ہے، بڑی عظمت والا ہے۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کو 10 محرم کا روزہ رکھنے کی اللہ تبارک تعالیٰ توفیق عطا فرمائے، اور ساتھ ساتھ یہ بھی یاد رکھیں 10 محرم یوم عاشورہ کے بارے میں اللہ کے پیارے محبوب نے ارشاد فرمایا، قیامت کے بارے میں جب سوال ہوا نا تو اللہ کے پیارے محبوب نے ارشاد فرمایا قیامت قائم ہوگی اور وہ 10 محرم الحرام کا دن ہوگا، بروز جمعۃ المبارک ہوگا، اور جب 10 محرم کا دن آتا ہے تو کائنات کا ہر ایک ذرہ اللہ کے خوف سے کانپتا ہے، پرند و چرند کانپتے ہیں کہیں قیامت نہ قائم ہو جائے۔ تو 10 محرم کا دن قیامت جب زمین و آسمان جب ٹوٹیں گے نا تو اس وقت بھی 10 محرم الحرام کا دن ہوگا، قیامت کا جب آغاز ہوگا تو 10 محرم کا ہی دن ہوگا۔ تو اللہ تبارک تعالی ہم سب کو 10 محرم، قیامت و 10 محرم، اور دن کون سا ہوگا؟ جمعۃ المبارک کا دن ہوگا۔ تو اللہ تبارک تعالی ہم سب کو 10 محرم کا روزہ، یوم عاشورہ کا روزہ رکھنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے۔ 10 کے ساتھ ساتھ ہو سکے تو 9 محرم کا بھی روزہ رکھیں، اگر 9 کا نہیں رکھ سکے تو آپ 10 کے ساتھ 11ویں یعنی ایک روزے کو ملا لیں، چاہے پہلے ملا لیں چاہے آپ بعد میں ملا لیں، تاکہ اللہ کے پیارے محبوب کے فرمان کے اوپر عمل ہو سکے۔ اگر آپ نے فقط ایک روزہ رکھا 10 کا تو وہ بھی کافی، اللہ کے نے جو ارشاد، اللہ کے پیارے محبوب نے جو ارشاد فرمایا اس کے اوپر بھی عمل ہو جائے گا۔ تو اللہ تبارک تعالی ہم سب کو 10 محرم کا روزہ رکھنے کی اللہ پاک
10 کے ساتھ 9 یا 11 کا بھی رکھنے کی اللہ پاک توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔